बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। एक खतून है जी सायरा अनवर, उन्हें तलबी का नोटिस भेजा है FIA ने कि आपके असासों की छानबीन हम कर रहे हैं, आए 3 जनवरी को, और जो हम सवालात पूछ रहे हैं उनका रिकॉर्ड भी ले हैं साथ। ये सायरा अनवर हैं कौन? इनका परवेज़ इलाही के साथ कोई तल्लक है, कोई रिश्तेदारी है, इस पर बात करेंगे। और फिर परवेज़ इलाही साहब 15 दिनों में 3 मरतबा खुफिया तौर पर कहाँ गए, अपना त्यारा भी इस्तेमाल नहीं किया। वो किसका त्यारा था जिस पे परवेज़ इलाही साहब आज़म सफ़र हुए। और फिर जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली हैं, इनके खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीकें थीं नून लीग और पीपल्स पार्टी की, वो वापस लेने का फैसला किया गया है। एक तो ज़ाहरी सूरत है जो नून लीग के ज़राए हमें बता रहे हैं, एक कुछ और मामलात भी हैं जिनकी वजह से ये तहरीक अदम एतमाद जो है ये वापस ली जा रही है। और फिर PTI में एक बड़ी परेशानी है। आज भी अजलास हुआ, सर पकड़ कर बैठे रहे, और जो स्ट्रेटजी है इनकी कि जनाब वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का वोट देना है पंजाब असम्बली में, उसमें तब्दीली की गई है। वो तब्दीली क्या है? लेकिन पहले बात करेंगे जनाब रमीज़ राजा साहब की। रमीज़ राजा साहब को जब से PCB के ओहदे से हटाया गया है, उनके मुंह से झाग निकलना शुरू हो गई है। बड़ी अजीबो-गरीब किस्म की बातें कर रहे हैं। कभी कह रहे हैं जनाब ICC से रिव्यू करूंगा मैं, कभी कह रहे हैं जनाब वो जो जूनियर लीग मैंने शुरू की थी उसको बंद नहीं होना चाहिए। उन्होंने एक कंपैरेटिव चार्ट जो है वो जारी किया है, ट्वीट किया है। अब ये किस बलबूते पे, क्या मेरिट था कि इमरान खान साहब ने इनको चेयरमैन PCB मुकर्रर किया था, और हटाए जाने पे इतने क्यों गुस्सा में हैं? और फिर एहसान मानी साहब की क्या खिदमात थी कि इमरान खान ने उन्हें चेयरमैन PCB लगाया था? नजम सेठी साहब की तो फिर भी खिदमात है। जो चार्ट उन्होंने जारी किया है उसके मुताबिक जनाब उस वक्त जब ये गए हैं, या जब इनका दौर था नजम सेठी साहब का, तो पाकिस्तान की टेस्ट रेटिंग में नंबर 1 थे, और वनडे में 5वें नंबर पे थे, और T20 में पहले नंबर पे थे। और चैंपियन ट्रॉफी 2017 उनके दौर में जीती गई। और एहसान मानी साहब के दौर में जो कभी हम पहले नंबर पे थे टेस्ट रैंकिंग में, तो वो 5वें नंबर पे आ गए। वनडे में 5 में से 6वें नंबर पे चले गए, और T20 में पहले से चौथे नंबर पे। और फिर आ गए जनाब रमीज़ राजा साहब, और रमीज़ राजा साहब के दौर में मज़ीद तनज़ली हुई। टेस्ट रैंकिंग में हम 6ठे नंबर पे चले गए, जबकि नजम सेठी के दौर में पहले नंबर पे थे। और जो वनडे का था वो 5वें नंबर पे आ गए, और जो T20 था वो तीसरे नंबर पे आ गए। जो वो जूनियर लीग के बड़े वकील बने हुए हैं, इन्होंने शुरू करने की कोशिश की, तो उसमें जनाब कोई टीम भी नहीं बिकी थी, और 4 मिलियन का नुकसान हो गया था नजम सेठी साहब के बकौल। और वो कहते हैं जनाब एहसान मानी साहब जो हैं, उनके दौर में जो PCL 5 और 6 थे सीज़न, उनमें बड़ा नुकसान हुआ, और रिकॉर्ड नुकसान हुआ। जबकि वो कहते हैं कि जो हमने PSL शुरू किया था, नजम सेठी का ये तो कारनामा है ना कि पाकिस्तान में कोई टीमें नहीं आ रही थी, और PCL शुरू किया इन्होंने, आलमी खिलाड़ियों को पाकिस्तान में लाने का सिलसिला जो है वो उन्होंने शुरू किया था। वो कहते थे कि 90 बिलियन में सिर्फ जो हमने पाकिस्तान सुपर लीग शुरू की थी उसकी फ्रेंचाइज फीस ही हमने 90 लाख रुपए वसूल की थी। अब रमीज़ राजा नजम सेठी साहब को जो मर्जी कहते रहे, वो मैं बस एक फिक्रे में इसको लपेट दूंगा। इमरान खान साहब के हवाले से भी लोग ऐसी बातें करते हैं जनाब गलत घोड़ा चुन लिया, और पता नहीं कहाँ क्या क्या उनसे तवक्कुआत थी, और वो तो बेचारा लंगड़ा घोड़ा निकला, भाग ही नहीं सका, तो फिर ज़ाहिर है उनको बदलना पड़ा। और फिर जो रमीज़ राजा साहब हैं जो ये बातें कर रहे हैं, तो एक फ़िक्रा मेरे ज़हन में आ रहा है कि वो कहते हैं पंजाबी कि किसी खोते नूं छत ते नहीं चढ़ाना चाहिए। वो जब ये छत फाड़ देगा, वापस नहीं उतरेगा, ये अपना नुकसान कर लेगा। और दूसरा जनाब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीकें थीं वो वापस लेने का फैसला कर लिया गया हुआ है, और वो ज़ाहिर है वोटिंग के लिए पेश नहीं होंगी। ड्राफ्ट वगैरह वो तैयार किया गया है, सेक्रेटरी पंजाब असम्बली के नाम दरखास्त वगैरह। तो वो इसमें 2 चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। एक तो वो है जो नून लीग वाले या पीपल्स पार्टी वाले, या वो लोग जिन्होंने ये
तहरीक पेश की थी, उनका क्या मौक़िफ़ है? उनका मौक़िफ़ ये है कि जनाब खुफिया वोटिंग होती है, 186 अरकान हमें चाहिए होंगे इनके खिलाफ अदम एतमाद के लिए, तो वो कहते हैं हमारे पास तो 186 अरकान है नहीं। और जो दूसरी तरफ पीटीआई और काफ लीग है, उन्होंने एक स्मार्ट गेम की है, एक अच्छी चाल उन्होंने चली है। उन्होंने कहा जनाब उन्होंने फैसला ये कर लिया है कि हम उस दिन वोटिंग वाले दिन असम्बली में जाएंगे ही नहीं। अगर जाएंगे नहीं तो वोट भी नहीं करेंगे, सीधी सी बात है। अगर वोट नहीं करेंगे 186 वोट इनके पास होंगे नहीं। इसलिए ये कह रहे हैं जनाब वो जो एक चीफ मिनिस्टर के खिलाफ हमारी अदम एतमाद की बात होनी है या चलनी है या एतमाद का वोट लेना है, तो वो अगर इस मौका पर हम ऐसा कर लेते हैं कि जब उन लोगों को जो 10-12 लोग उनके राब्तों में नहीं आ रहे, पीटीआई वालों के और काफ लीग वालों के, तो उनको हम सामने नहीं लाना चाहते। ज़ाहिर है अगर वो आएंगे असम्बली में इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में स्पीकर के खिलाफ पेश होके, ज़ाहिर है वो खुफिया वोटिंग ही होगी, उसमें तो कोई डिफेक्शन क्लास लगती नहीं, 63 का तलाक होने, लेकिन वो कहते हैं कि फिर हमारा वो वाला जो काम है, जो चीफ मिनिस्टर को हटाने वाला काम है, वो गड़बड़ हो जाएगा, ये कह रहे हैं। ये तो है एक पहलू। और दूसरा पहलू जो है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। जो हमारे स्पीकर पंजाब असम्बली हैं और जो हमारे वज़ीर कानून हैं राजा बशारत सबाई, ये दरअसल हैं चौधरियों के बंदे। चौधरी परवेज़ इलाही के साथ इनका याराना है। ये पीटीआई में गए थे, चौधरियों की इजाज़त से गए थे, राजा बशारत भी और सुल्तान खान भी जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं। और आपको याद होगा कि जब ये वज़ीर जंगलात थे बुज़दार के दौरे हुकूमत में, तो ये नैब भी इनको पकड़ के ले गई। ये इमरान खान के चहेते नहीं हैं और ना ही ये इमरान खान के उस तरह अकीदतमंद हैं जैसे पीटीआई के दूसरे लोग। ये अब भी मिलकर गेम डालते हैं, चौधरी परवेज़ इलाही, राजा बशारत और सुल्तान खान। ये इमरान खान से ज़्यादा इनके जो याराने हैं, जो दोस्तियाँ हैं, जो वो चौधरी परवेज़ इलाही के साथ हैं। और परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो ख़ुद को भी ये एक मुख्तलिफ जो निकात होते हैं उनको जोड़ के जो तस्वीर बनाई जाती है, वो तस्वीर ज़रा आप बनाइए। चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं ये अपनी हुकूमत भी बचाने के चक्करों में हैं और वो चाहते हैं कि ये जो स्पीकर हैं ये भी वो बरकरार रहें, इनको भी बचा लिया जाए, या फिर जब कोई ऐसा मौका आता है कि इन्हें एतमाद का वोट लेना पड़ता है या फिर कहीं इनकी बारगेनिंग हो रही है, तो फिर ये लोग स्पीकर हों, इनके मुकद्दर का फैसला बाद में कर लिया जाए, लेकिन मुझे सपोर्ट करने के लिए ये मौजूद हों। ये उनको उनके साथ कोई नहीं है कि जनाब ये पीटीआई के हैं या किसके हैं, उनको अपने ज़ाती तल्कात का इसमें है। और जो आज इजलास हुआ है पीटीआई वालों का, उसमें वो बड़ी परेशानी रही है, उन्हें सर जोड़कर बैठे रहे हैं। इनकी प्लानिंग ये थी कि 3 जनवरी को पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा और 6 जनवरी को इजलास बुलाया जाएगा सूबाई असम्बली का, और वहाँ एतमाद का वोट ले लेंगे परवेज़ इलाही साहब, क्योंकि इनके पास बकौल इनके 187 लोग पूरे हैं। लेकिन आज फिर उस इजलास में परेशानी की बात यह थी कि 10-12 लोग ऐसे हैं जो पीटीआई क़यादत के राब्तों में नहीं हैं। अब इनको परेशानी ये है कि वो 12 बंदे क्या करेंगे, वो आएंगे नहीं आएंगे, अगर नहीं आते तो फिर 186 वोट कहाँ से पूरे करने, क्योंकि एतमाद का वोट तो इन्होंने लेना है परवेज़ इलाही साहब ने, तो 186 बंदे पूरे नहीं हो रहे, इसलिए वो 3 वाला पार्लिमानी पार्टी का इजलास और 6 वाला जो है मामला, इसको ये मौखर करना चाह रहे हैं। और इनकी कोशिश ये होगी कि लाहौर हाई कोर्ट में जो केस चल रहा है, जिसमें 11 जनवरी की तारीख तय है, उसमें मज़ीद तारीख वगैरह ले ली जाए, काम लंबा कर दिया जाए। और जो दूसरी मैं बात कर रहा हूँ सुल्तान की और परवेज़ इलाही की और राजा बशारत के गठजोड़ की मैं बात कर रहा हूँ, ये परवेज़ इलाही साहब अभी तक हाथ पांव मार रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से उन्हें अपोजिशन एक्सेप्ट कर ले, और इसके लिए वो बड़े मुतहर्रिक हैं। ये पिछले 15 दिनों के दौरान उन्होंने 3 दौरे किए हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद की तरफ। और मज़े की बात यह है कि जब अपने त्यारे पे वज़ीर आला जाता है, एक ज़ाहिर है कि लॉग बुक बनती है, दौरे का पर्पज़ लिखा जाता है, कितने बजे फ़्लाइट गई, कितने बजे कहाँ पहुँची, कितने बजे वापस आई, वो सारी चीज़ें उसमें लिखी जाती हैं।
تو اپنی طرف سے انہوں نے یہ خفیہ دورے کرنے کی کوشش کی، اپنا طیارہ استعمال نہیں کیا، کوئی پرائیویٹ طیارہ بھی استعمال نہیں کیا، بلکہ لاہور ایئرپورٹ سے تینوں مرتبہ انہیں ایک حساس ادارے کے طیارے نے اٹھایا ہے اور پھر وہاں راولپنڈی میں جا کے اتارا ہے۔ تو وہ جو حساس ادارہ یار کئی قسم کے ہوتے ہیں نا، راولپنڈی والوں کا بھی ہوتا ہے، اسلام آباد والوں کا بھی ہوتا ہے، تو یہ پھر وہاں جا کے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور چودھری پرویز الہی نے چوری شجاعت کے لیے بھی انہیں کہا ہے کہ یار وہ تھوڑے کہنے چاہے گا انہوں گل کرو، وہ نون لیگ والے تے مان نہیں رہے میرے تے، چلو کوئی اور باعزت طریقہ لب لو، کوئی کر لو، یہ سارا ہو رہا ہے۔ اب چودھری پرویز الہی جو اپنی کوششیں کر رہے ہیں اس میں ان کی یہ خواہش ہے کہ جو پنجاب اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ موجود رہیں جب تک میرا فیصلہ نہیں ہو جاتا، یہ ایک وجہ ہے۔ اور پھر ان دونوں چیزوں کو ملا کے دیکھ لیں کہ جناب نون لیگ والے 186 والی بات بھی ان کی ٹھیک ہے، اور جو پرویز الہی صاحب کے توسط سے یا ان کے ذرائع سے ہمیں خبریں مل رہی ہیں، ان کی خواہش یہ ہے کہ انہیں وہاں سے کوئی ایسا ٹانکا شانکا فٹ ہو جائے، لگ جائے کہ ان کی جو وزارت اعلیٰ ہے یہ برقرار رہے، بچ جائے۔ لیکن دوسری طرف جو ہمارے ذرائع ہیں حساس اداروں کے اندر جن کے طیاروں میں یہ سفر کرتے پھر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت نہیں رہنی، وہ نہیں بچنی، اور اس کی تصدیق مختلف جو ارکان اسمبلی ہیں نون لیگ کے، ان سے جو میری بات ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ایک دور تھا کہ جو خلائی مخلوق یا محکمہ زراعت جو بھی جو اس کو نام آپ دے لیں، وہ پہلے سنبھال کے رکھتے تھے پی ٹی آئی والوں کو، ان کو تسلیاں دیتے تھے، ان کو کہتے تھے اجلاس میں پہنچنا ہے آپ نے، ٹینشن کی بات نہیں ہے۔ اب وہ نون لیگ والوں کو کوئی ایسے پیغامات آ رہے ہیں یا رابطے ہو رہے ہیں کہ جناب یہ آپ اجلاس میں پہنچنا ہے، کہیں ادھر ادھر نہیں ہونا، یعنی جو پارٹی ہے اس سے زیادہ فکر مند وہ لوگ ہیں جو مجھے پتا چلا ہے کہ جناب یہ ان کو بر وقت اجلاس میں پہنچنا چاہیے، فلاں اجلاس ہے، فلاں موقع پہ گورنر ہاؤس میں جہاں بھی میٹنگز وغیرہ ہوتی ہیں وہ انہیں وہ کہتے ہیں نا سنبھال کے رکھ رہے ہیں۔ وہاں سے ایک تسلی ہے ان کو نون لیگ والوں کو کہ جو پرویز الہی صاحب کے دورے شورے ہوئے ہیں وہاں راولپنڈی میں وہ اتنے مؤثر نہیں ہے، نہ ہی ان کی طرف سے وہ کہتے ہیں ابھی تک کوئی نون لیگ قیادت کو کہا گیا ہے پرویز الہی صاحب جو مانگ رہے ہیں اس کے لیے۔ بہرحال پرویز الہی صاحب کی اپنی کوشش ہے، اور یہ میں پھر یہ کہہ رہا ہوں جو اسپیکر والا معاملہ ہے نا، واپس لینے والا معاملہ، میں اپنے ویلاگ میں ہمیشہ یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ خبر کن ذرائع سے ملی ہے، یعنی وہ نہیں بتاتا، سورس نہیں بتاتا، لیکن یہ بتا دیتا ہوں پی ٹی آئی کے ذرائع سے یہ خبر ملی ہے مجھے، یا نون لیگ کے ذرائع سے، یا حساس اداروں کے ذرائع سے، یا حکومت کے ذرائع سے۔ تو یہ جو خبر بتا رہا ہوں نا اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف طریقے عدم اعتماد لینے والی اور پرویز الہی صاحب کے ساتھ جو معاملہ ہے، یہ خبر جو ہے یہ پرویز الہی صاحب کے ہی کیمپ سے یا ذرائع سے مجھ تک پہنچی ہے، جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اب دونوں پہلو میں نے بتا دیے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں 186 بندے پورے نہیں، وہ ظاہر ہے انہوں نے آنا نہیں اجلاس میں پی ٹی آئی اور کاف لیگ نے، تو پھر ہم 186 بندے کیسے پورے کریں گے؟ اگر وہ اجلاس میں آ جاتے تو پھر صورتحال مختلف ہوتی، پھر چپ کر کے ووٹ دینا تھا انہوں نے، وہ دے دیتے۔ تو یہ اس طرح کی وہ باتیں کر رہے ہیں، اور پرویز الہی صاحب کچھ اور باتیں کر رہے ہیں کہ شاید میری وہ گیٹی شیٹی جو ہے وہ دوبارہ فٹ ہو جائے۔ اب بات ہے جب سائرہ انور صاحبہ کے بارے میں۔ سائرہ انور صاحبہ ایک خاتون ہیں، نوجوان خاتون ہیں، انہیں ایف آئی اے نے ایک نوٹس دیا ہے کہ جناب آپ 3 جنوری کو حاضر ہو جائیں۔ وہ نوٹس جو ہے، وہ طلبی کا جو نوٹس ہے وہ ہم آپ کو اسکرین پر دکھا بھی رہے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب آپ کے اثاثے جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں، تو پھر آپ آئیں جناب، ان کا حساب کتاب بتائیں ہمیں کہ آپ کے اثاثوں کی تفصیلات لے آئیں، جائیدادیں جو خریدی ہیں، جو فروخت کی ہیں وہ لے آئیں سامنے، اور پھر آپ کے آف شور کمپنیاں جو ہیں اگر ہیں تو ان کی تفصیلات، یا بیرون ملک کیا کیا اثاثے ہیں ان کی تفصیلات، اور پھر ایک بینکوں کی جو کھاتے شاتے ہیں ان کی تفصیلات، اور پھر ایک اطہر نوید صاحب ہیں۔ یہ صاحب کون ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ان کے کھاتوں سے پیسے پوسے نکالے، وہ کیش وڈرال وغیرہ کا وہ جو کرہ ہے یا وہ نشاندہی ہے وہ اطہر نوید صاحب کی طرف ہوتی ہے، تو وہ کون ہے ان کا بھی بتا دیں، ساری تفصیلات
ان سے مانگی ہیں۔ یہ جو سائرہ انور صاحبہ ہیں، یہ ان کے آپ کو یاد ہوگا کہ جب سیلاب کے دنوں میں پرویز الہی صاحب بیرون ملک دورے پہ تھے، تو ایک خاتون کے ساتھ ان کی تصویریں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ چل رہی تھیں، اور وہ جو تصویریں تھیں وہ یہ سائرہ انور صاحبہ کی ظاہرہ تصویریں تھیں، تو ان کے ساتھ تھا۔ تو اس وقت یہ باتیں کی جا رہی تھیں کہ جناب شاید یہ دوسری بیوی ہیں پرویز الہی صاحب کی۔ تو اب جو ایف آئی اے کے ہمارے ذرائع ہیں، جو جیسا کہ میں نے کہا، تو ایف آئی اے کو اطلاعات جو ملی ہیں ان کے مطابق یہی ہے کہ جو یہ سائرہ انور صاحبہ ہیں، یہ پرویز الہی صاحب کی دوسری بیوی ہیں۔ عمر پہ نہ جائیں کہ اس کی عمر کم ہے اور اس کی عمر زیادہ ہے۔ یہ جو سائرہ صاحبہ ہیں، یہ این ایف سی ہاؤسنگ جو سوسائٹی ہے، وہاں ان کا جو ووٹ ہے وہ وہاں درج ہے۔ 3 ان کی رہائش گاہیں لاہور میں ہیں، جن کے نام پہ جہاں پہ انہوں نے نوٹس جو ہے وہ انہیں بھیجا ہے۔ ایک تو ڈی ایچ اے 4 میں ان کا گھر ہے، کہتے ہیں کافی بڑا سا ہے، اور پھر دوسرا کیولری گراؤنڈ میں ایک ان کا گھر ہے جہاں نوٹس بھیجا گیا ہے۔ تو یہ ان کے جو اثاثے ہیں وہ کہتے ہیں دنوں میں ایسے اوپر جا رہے ہیں، اور پھر ان کے غیر ملکی اثاثوں کا، زیورات کا بھی، اور کچھ لوگ ان کو کہہ رہے ہیں جناب یہ جو خاتون ہے سائرہ انور، یہ وہی کام کر رہی ہیں جو کبھی فرا گوگی اور بشرا بی بی بزدار کے دور میں کرتی تھیں، اور وہ جو ان کے پاس اعداد و شمار پہنچے ہیں ان کے اثاثوں کے، وہ کافی گمبھیر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اتنی تیزی کے ساتھ کوئی بھی بزنس وومن ہو یا کوئی بھی ان کی کاروباری مصروفیات ہوں، اتنی تیزی کے ساتھ اثاثے نہیں بڑھ سکتے۔ بینکوں میں کروڑوں روپے آ رہے ہیں، کروڑوں روپے نکل رہے ہیں، ایک دم آتے ہیں ایک دم نکل جاتے ہیں۔ تو پھر انہوں نے سائرہ انور صاحبہ کو یہ کہا ہے کہ 3 جنوری کو آپ آ جائیں، اور یہ ایک طرح سے پرویز الہی صاحب کے گرد ہی ان کو تکلیف دینے کے لیے، پرویز الہی صاحب کو، تو پرویز الہی صاحب ٹھیک ہے، پھر یہ نہیں تو پھر تھوڑی یہ رشتہ دار پھڑ لینے ہیں۔ یہ ایف آئی اے کی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اہلیہ ہیں، چلو آپ مبینہ اہلیہ کہہ لیں پرویز الہی صاحب کی۔ اور پرویز الہی صاحب کی جو حرکتیں ہیں، اور جو مونس الہی صاحب کو 40 ارب کا ایک اور سنا ہے کہ نوٹس تیار ہو گیا ہوا ہے، وہ پھر رہے ہیں جناب اسپین میں موجیں کرتے ہوئے، اور اسپیشل چارٹرڈ لگژری طیارے پہ وہ جا رہے ہیں وہاں۔ پہلے بھی جب یہ معاملہ چل رہا تھا پرویز الہی والا، تحریک عدم اعتماد والا اور گورنر والا، ان دنوں بھی یہ اسپین میں تھے، اور عمران خان ان کا انتظار کر رہے تھے وہ آئیں گے وہاں سے، تو پھر ان سے پرویز الہی سے ملاقات کروں گا۔ اب پھر جو اجلاس ہوا ہے پی ٹی آئی کا، وہاں یہی بات ہوئی ہے کہ یار پرویز الہی نو والے اندر جڑے بندے ٹوٹے ہوئے نا، کوئی انہاں دا کچھ سسٹم لائیے، شاید وہ کچھ کر سکے، پرویز الہی تے ہاتھ نہیں بڑھاؤندا۔ یہ ساری چیزیں جو مل ملا کے اشارے کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے ذرائع ہمارے، وہ یہ کہہ رہے ہیں پرویز الہی کہیں نہ کہیں گیٹی فٹ کر کے بیٹھا ہوا ہے، اور اسے ہماری کوئی فکر نہیں ہے، اور وہ خفیہ تیارے شیارے، وہ جو ملاقاتیں اور یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے مثبت نتائج ہوں گے۔ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی پتہ نہیں، ہمیں کچھ نہیں بتایا گیا، لیکن پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ جناب پرویز الہی نے اپنی گیٹی فٹ کر لی ہے۔ ایمی وہ کہتے ہیں تیارہ نہیں آ جاتا وہاں سے۔ یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے نا کہ کسی حساس ادارے کے سربراہ کے زیر استعمال جو تیارہ ہو، وہ 3 مرتبہ ایک وزیر اعلیٰ کو لینے آئے، وہ کوئی بات ہوگی تو پھر ہی ہے نا۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ جناب جو کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے پرویز الہی صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہو کہ جناب میں نے ملنا ہے تو مجھے وہ تیارہ بھیجے، میں اپنے تیارے میں آ نہیں سکتا، جو بھی صورتحال ہو، تو وہ میں نے بتایا نا کہ لاگ بک وغیرہ یہ وہ، تو وہ 1 دفعہ ہو گیا، 2 دفعہ ہو گیا، 3 دفعہ ایک ہی تیارہ لینے آتے ہیں، اور پھر پرویز الہی بیٹھے بھی پرسکون ہیں، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں جناب عدلیہ سے طریقیں مل جائیں گی، تاریخ لے لیں گے، 2-3 ماہ تو ہم نے ایسے نکال دینے ہیں۔ یہ ساری چیزیں جوڑ کے دیکھ لیں آپ کے ذہن میں کیا تصویر بنتی ہے۔ جو میرے ذہن میں تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، گوش گزار کر دی ہے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے، اور جاتے جاتے نئے سال کے لیے میری دعا ہے آپ لوگوں کے لیے، اس ملک کے لیے، کہ اچھا موسم آئے، خوشحالی دیکھیں، آپ صحت مند رہیں، تندرست رہیں، خوشحال رہیں،
اللہ حافظ.